अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। मैं जावेद साहब आपकी खिदमत में। बच्चों, जो सबक हम आज पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है श्रीनगर से करगिल तक 7वीं जमात की उर्दू की किताब है। बच्चों, जैसा कि आपको पता है, श्रीनगर जो है ये जम्मू कश्मीर की गरमाई राजधानी है। श्रीनगर कश्मीर वादी का दिल है और सबक का नाम है श्रीनगर से करगिल तक। करगिल, जैसा कि आपको पता है, ये लद्दाख का एक ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट है लद्दाख का, एक इलाका है लद्दाख का। और जो लद्दाख है वो शुमाल में काराकोरम और जनूब में हिमालय के पहाड़ी सिलसिलों के बीच में वाक़ा है। जो लद्दाख है वो भारत में सबसे कम आबादी इलाकों में एक है। यहाँ पे आबादी बहुत कम है, वीरान है, पहाड़ियाँ ज़्यादा है, गुंजान आबादी नहीं है। इसको हम लद्दाख को हम तिब्बत सगीर भी कहते हैं, यानी छोटा तिब्बत। और यहाँ की जो सकाफ़त है उस पर तिब्बत की गहरी छाप है। बच्चों, लद्दाख जो है ये मैंने नक्शा आपके स्क्रीन पे रखा है। इधर आप जम्मू देख सकते हो, कश्मीर देख सकते हो और लद्दाख देख सकते हो। और लद्दाख का वो इलाका भी देख सकते हो जो चाइना के कब्ज़े में है। तो बच्चों, हिमाचल प्रदेश यहाँ आपको दिख रहा है, पंजाब दिख रहा है इस नक्शे में आपको। तो नक्शा देख के आपको पता चला होगा जो लद्दाख है इसका जो शुमाली इलाका है, नॉर्दर्न साइड, वहाँ पे आप चीन देख सकते हो। जो इसका मशरक़ी इलाका है वहाँ पे तिब्बत है, चाइना का तिब्बत। और जो मगरबी इलाका है यहाँ का, वहाँ पे आप जम्मू देख सकते हो। और जो यहाँ का जनूबी इलाका है वहाँ पे हिमाचल प्रदेश की रियासत है, आप देख सकते हो नक्शे में। तो आज हम यही सबक पढ़ेंगे श्रीनगर से करगिल तक। बच्चों, आप जानते हैं लद्दाख के 2 ज़िले हैं। बच्चों, आप जानते हो कि जो लद्दाख है उसके 2 ज़िले हैं। ज़िला, इसकी जमा है अज़ला, और ज़िले हैं दो ज़िले हैं इसके। क्या क्या? ज़िले लेह और ज़िले करगिल, यानी डिस्ट्रिक्ट लेह और डिस्ट्रिक्ट करगिल। डिस्ट्रिक्ट लफ्ज़ आपको पता होगा, उसी के उर्दू माने हैं ज़िला। ज़िला लेह का सदर मुकाम लेह का कस्बा है। ये जो लेह डिस्ट्रिक्ट है, जो ज़िला लेह है, उसका जो सदर मुकाम है वो लेह का कस्बा है। लेह का जो टाउन है लेह का, वही उसका सदर मुकाम है। यहाँ पे सदर मुकाम समझने की ज़रूरत है। ये किसको कहते हैं? सदर मुकाम किसी कस्बे या शहर वगैरह का की जो वो मुमताज़ जगह होती है, वहाँ की जो मरकज़ होता है, वहाँ का जो हेड क्वार्टर या दारुल हुकूमत होता है, जहाँ पे जो है दफ्तर्स होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के, जहाँ पे मौजूदा दौर में जहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब या मतलब कभी कोई रियासत होगी तो उसका जो वज़ीर आला होता है वो भी वहाँ पे होता है। तो दारुल हुकूमत जो है वो यहाँ से ही चलती है, उस पूरे इलाके पे हेड क्वार्टर भी कहते हैं। तो जो लेह है उसका सदर मुकाम लेह का कस्बा ही है, और करगिल ज़िले का सदर मुकाम कस्बा करगिल है। इसी तरह जो करगिल ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट है, उसका भी जो सदर मुकाम है वो करगिल का कस्बा है। जैसे कि हमारा डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग है, और जो अनंतनाग ज़िले का सदर मुकाम है वो अनंतनाग कस्बा ही है। वहाँ पे आप डीसी साहब बैठता है, हमारे एसएसपी साहब, या जो है हमारी पुलिस है, जो हमारे रेवेन्यू के जो हमारे रेवेन्यू के अफसरान होते हैं। इसी तरह बहुत सारी जो हस्पताल वगैरह होते हैं वहाँ पे, तो इसी को हम सदर मुकाम कहते हैं। करगिल लेह कस्बा से 204 किलोमीटर दूर है। जो करगिल लेह कस्बा है, जो करगिल है वो लेह कस्बे से 204 किलोमीटर की दूरी पे वाक़ा है। आजकल लद्दाख जाने के लिए रसूल व रसाइल के ज़रिए बस, ट्रक, जीप, कार, सोमो और दीगर किस्म की छोटी गाड़ियों के अलावा हवाई जहाज़ वगैरह हैं। आजकल हमने अगर जाना हो लद्दाख, या हमने कोई ख़त चिट्ठी भेजनी हो लद्दाख, या हमारा डाक वगैरह, वो बस के ज़रिए जाता है, ट्रक के ज़रिए जाता है, जीप, कार और सोमो और दीगर किस्म की जो छोटी बड़ी गाड़ियाँ हैं उनकी वजह से, उनकी मदद से जाता है, और हवाई जहाज़ भी चलते हैं। हाँ,
سری نگر سے لہ جانے والی ساری گاڑیاں کرگل سے گزرتے ہوئے جاتی ہیں۔ اگر ہم نے سری نگر سے لہ جانا ہو تو ضروری ہے کہ ہم نے کرگل سے گزرنا ہے۔ سری نگر سے جو ہمارا راستہ ہے لہ کی طرف جاتا ہے، یہ پہلے کرگل سے ہو کے جاتا ہے۔ کرگل سری نگر سے 210 کلومیٹر دور ہے۔ جو سری نگر شہر ہے وہاں سے کرگل جو ہے وہ 210 کلومیٹر کی دوری پہ واقع ہے۔ سری نگر سے لہ جانے والی گاڑیاں رات کو کرگل میں رکتی ہے۔ ہم نے سری نگر سے لہ جانا ہو تو ہماری گاڑی جو ہے وہ ہمیں رات کو ضروری کرگل میں ہی روکنی ہے۔ منزل بہت دور ہے، مانو کہ کرگل میں ہم سٹاپ کرتے ہیں، وہاں پہ ہم رکتے ہیں، رات وہاں گزارتے ہیں۔ سری نگر سے چلنے والی گاڑیاں گاندربل اور کنگن سے ہوتی ہوئی مشہور صحت افزا مقام سونمرگ پہنچتی ہے۔ اگر ہم نے سری نگر سے چلنے والی جو گاڑیاں ہوتی ہے وہ گاندربل سے ہو کے کنگن سے ہو کے سونمرگ پہنچتی ہے۔ سونمرگ آپ کو پتہ ہے یہ ایک مشہور صحت افزا مقام ہے۔ صحت افزا مقام ہم اس مقام کو کہتے ہیں جو صحت کو بہتر بنانے والی ہو، یعنی تندرستی کے لیے مفید ہو۔ وہاں پہ جو ہے ہوا اچھا ہو، پانی اچھی ہو، وہاں پہ کوئی شور شرابہ جیسے پولوشن آلودگی وغیرہ وہ وہاں پہ نہیں ہوتی ہے۔ صحت کے لیے اور تندرستی کے لیے یہ مقام بہت اچھی ہوتی ہے، اس کو ہم صحت افزا مقام کہتے ہیں۔ سونمرگ ایک چھوٹی سی وادی ہے۔ جو سونمرگ ہے یہ ایک چھوٹی سی وادی ہے۔ وادی ہم اس جگہ کو کہتے ہیں جو چاروں طرف سے پہاڑوں سے ڈھکی ہوئی ہو۔ جو سربہ فلک پہاڑوں، سربہ فلک یہ لفظ ہے سربہ فلک، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت اونچا، بہت بلند، آسمان کو چھونے والی۔ یعنی کہ جو سونمرگ ہے یہاں پہ آسمان کو چھونے والی پہاڑیاں آپ دیکھو گے۔ اس کے علاوہ کیا ہے یہاں پہ چیڑ اور دیودار کے سرسبز اور بلند بالا درختوں اور خوبصورت سبززاروں کے لیے کافی مشہور ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ چیڑ کے درخت ہم دیکھ سکتے ہیں۔ چیڑ جو ہے اس کو ہم چرپائن بھی کہتے ہیں، چیر بھی کہتے ہیں۔ اس کا جو دوسرا نام ہے وہ ہے لانگ لیف انڈین پائن، یعنی سنوبر کی ایک قسم ہے یہ۔ اگر ہم نے اس کا سائنسی نام دیکھنا ہو پائنس راکسبرگی ہے اس کا سائنسی نام چیڑ کا۔ اور دیودار تو آپ کو پتہ ہے یہ بہت مشہور ہے۔ اس کی درخت، اس کی جو لکڑی ہے وہ بھی کافی مشہور ہے، عمدہ کاموں کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اس کا سائنسی نام ہے سیڈرس دیودارا۔ یہ جو دیودار کی درخت ہے یہ زیادہ تر جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ پائے جاتے ہیں۔ مغربی ہمالیہ میں اس کے درخت ہم پائے جاتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں گے جموں کشمیر میں چاروں طرف جو ہے اس کے درخت پائے جاتے ہیں۔ اسی طرح جو بحیرہ روم کا کنارہ ہے، یعنی لبنان کا علاقہ ہے، وہاں پہ بھی دیودار کے درخت پائے جاتے ہیں۔ بلند و بالا لفظ ہے چیر اور دیودار کے سرسبز آپ کو پتہ ہے جو ہمیشہ سبز رہے۔ بلند و بالا، جو بلند و بالا ہو وہ ہو گیا بہت اونچا، جو بہت اونچے درخت ہے۔ خوبصورت سبززار، اور جو یہاں کے سبززار ہے وہ خوبصورت ہے۔ سبززار وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ چاروں طرف گھاس ہی گھاس ہو، ان کو ہم چراگاہیں بھی کہتے ہیں، جہاں پہ ہم اپنے جو ہمارے جانور ہوتے ہیں ان کو ہم وہاں چرانے کے لیے لیتے ہیں۔ تو یہاں کے سبززار بھی کافی مشہور ہے، سونمرگ علاقے کے سبززار بھی کافی مشہور ہے۔ یہ جگہ سیاحوں کے لیے باعث کشش ہے، اور جو سیاح ہے جو سیر کرنے یہاں آتے ہیں ان کے لیے جو سونمرگ ہے یہ باعث کشش ہے، اٹریکٹیو ہے بہت ہی۔ اس وادی کے بیچوں بیچ ایک ندی بہتی ہے، جو سونمرگ کی وادی ہے اس کے بیچوں بیچ ایک ندی بہتی ہے جس کا پانی بلور کی طرح صاف و شفاف ہے، اور اس کا جو پانی ہے وہ بلور کی طرح صاف اور شفاف ہے۔ بلور بچوں آپ کو پتہ ہے ایک پتھر کا نام ہے، ایک شفاف پتھر ہے، جوہر ہے۔ یہ شیشے سے سخت اور زمرد سے تھوڑا نرم ہی ہوتا ہے، تو صاف و شفاف پتھر کا نام ہوتا ہے، جوہر کا نام ہے۔ یہ ندی اس مقام کے قدرتی حسن کو چاند لگاتی ہے، اور یہ جو ندی ہے جس کا پانی بلور کی طرح صاف شفاف ہے، یہ یہاں کا جو حسن ہے، سونمرگ کا جو حسن ہے اس کو یہ دوبالا کرتی ہے، اس کو یہ چار چاند لگاتی ہے، بہت خوبصورت بنا دیتی ہے اس سونمرگ علاقے
سونمرگ علاقے کو۔ بچوں آج کا جو سبق ہے وہ اختتام کو پہنچا، امید ہے سمجھ آئی ہوگی۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔